والسلام على من لا نبي بعده. عزيز محترم آج بروز جمعۃ المبارک 29 رمضان المبارک 1441 ہجری مطابق 22 مئی سن 2020 بعد از نماز مغرب علماء پشاور کا ایک نمائندہ اجلاس بسلسلہ رؤیت ہلال شوال المکرم جامع مسجد قاسم علی خان میں منعقد ہوا. اجلاس میں پشاور اور مضافات کے علماء کرام نے شرکت فرمائی اور جامع مسجد قاسم علی خان کی طرف سے ضلع پشاور میں چار ٹاؤنوں میں جن علماء کرام کو ہر ٹاؤن میں ذمہ داری سونپی گئی تھی ان سے مکمل معلومات لینے کے بعد اور صبح خیبر پختونخوا کے وہ اضلاع جہاں پہ جامع مسجد قاسم علی خان کے زیر اہتمام اجلاسات منعقد ہوتے ہیں سب سے اطلاع موصول کرنے کے بعد اجلاس میں متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ عدم ثبوت کی بنا پر وقت ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اکمال 30 کرتے ہوئے رمضان مبارک کے 30 دن پورے کیے جائیں گے. کل بروز ہفتہ 30 رمضان مبارک ہوگی اور یکم شوال المکرم 1441 ہجری بروز اتوار بتاریخ 24 مئی سن 2020 کو ہوگی. یعنی